لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے رمضان المبارک کے روزے رکھے پھر اس کے بعد 6 روزے شوال میں رکھے تو وہ ایسے ہے جیسے اس نے پورا سال روزے رکھے. دوستو، شوال المکرم کے 6 روزے مستحب ہیں. صحیح احادیث میں ان کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی ہے، اور مسئلہ یہ ہے کہ ان کو لگاتار بھی رکھا جا سکتا ہے اور الگ الگ بھی رکھا جا سکتا ہے، یعنی عید الفطر کے بعد کسی دن بھی متصل بھی شروع کر کے 6 لگاتار رکھے جا سکتے ہیں، اور الگ الگ بھی 6 روزے رکھے جا سکتے ہیں جن کو شوال کے اندر ہی مکمل کرنا ہے. اور یہاں ایک اور بات بھی ہے کہ رمضان کے روزے رکھے ہوں پھر شوال کے روزوں کی یہ فضیلت ہے، کیونکہ حضور نے فرمایا من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال، پہلے رمضان کے روزے رکھے ہوں پھر شوال کے روزے رکھے تو اس کو یہ فضیلت حاصل ہوگی. ایسا نہ ہو کہ رمضان کے روزے تو بغیر اس کے عذر کے ترک کر دے اور کہے کہ جی اب شوال کے 6 روزے رکھوں گا تو پورے سال کے روزوں کا ثواب مل جائے گا، اس طرح قطعا نہیں ہے. اس لیے ہم سب کو چاہیے کوشش کریں کہ شوال کے یہ روزے رکھے جائیں، اور اگر کوئی نہ رکھ سکے تو چونکہ یہ مستحب عمل ہے اس لیے اس پہ نکیر نہیں ہو سکتی کہ اس نے فلاں آدمی نہیں رکھ رہا، اتنا آسان ہے روزہ رکھنا، 30 رکھ لیے، 6 سے کیا ہوتا ہے. یعنی کسی آدمی پر اس طرح کر کے زبردستی نہیں کی جا سکتی، باقی شوق کے ساتھ محبت کے ساتھ اس عمل کو ضرور کرنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.